اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آج میں آپ کو گرمی کے موسم کے حساب سے قدرتی پرکلی ہیٹ پاؤڈر بنانا سکھاؤں گا، جس کو آپ گھر میں بآسانی تیار کر سکتے ہیں۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کو کن کن چیزوں کی اس میں ضرورت پڑے گی۔ اس میں صرف دو آئٹم ڈلتے ہیں۔ نمبر ون، سنگ جراحت کا پتھر جو سفید اور ملائم ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ جو دوسری چیز ہے وہ ہے ست، جسے مینتھول بھی بولتے ہیں۔ آپ کو سب سے پہلے امام دستہ لنگری، جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہی ہے، اس میں پتھر کو پیسنا ہے۔ جو سنگ جرات کا پتھر ہے اس کو پہلے ہم پیس لیں گے۔ ایک پتھر سنگ جرات کا لیا اور ایک ٹکڑا جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے یہ اس میں ہم پیس لیں گے۔ اسی طرح ہم اس کو پیستے جائیں گے اور چھنی میں چھانتے جائیں گے، اور جو آخر میں بچ جائے گا اس کو ہم گرائنڈر میں گرائنڈ بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں آپ کو یاد رہے کہ مینتھول بہت تیز ہوتا ہے، تو اس کو تھوڑی تھوڑی مقدار میں ایڈ کرنا ہے۔ یہ نارملی تو اسی طرح تیار ہوتا ہے کہ ایک پتھر سنگ جراحت کا، اسی کے ساتھ ایک ٹکڑا مینتھول کا، مگر اگر کسی کو لگے کہ اس کی ٹھنڈک کم ہے تو وہ مینتھول تھوڑا سا اس میں اور مزید ایڈ کر سکتا ہے، اور اگر اس کو لگے کہ یہ بھی تیز ہے تو وہ اس کو اپنے لحاظ سے تھوڑا سا مینتھول کا ٹکڑا چھوٹا ڈال سکتا ہے۔ اسی طرح آپ کوانٹیٹی بڑھا بھی سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں زیادہ افراد ہیں تو آپ زیادہ پتھر پیس سکتے ہیں اور اس میں زیادہ مینتھول اسی حساب سے جیسے آپ کو بتایا جا رہا ہے اسی طرح آپ ڈال سکتے ہیں۔ پھر گھر میں جو بھی پاؤڈر کا ڈبہ خالی ہو جائے اس کو اوپر سے آپ کھول لیں گے، اوپر سے پاؤڈر کا ڈھکنا کھل جاتا ہے، تو اس میں آپ اس کو آرام سے ڈال دیں گے۔ کسی بھی چھوٹی چمچی سے یا کیف رکھ کے اس کے اندر آرام سے آپ ڈال دیں گے تاکہ پاؤڈر آپ کا گرے نہیں۔ اگر آپ کو گرمی بہت زیادہ تنگ کر رہی ہے، یا آپ کو گرمی دانے جسم میں نکل گئے ہیں، یا پسینے کی وجہ سے خارش یا جلن ہو رہی ہے، تو آپ اس کو تیار کر کے استعمال کریں۔ یہ بہت ہی بہترین اثر رکھتی ہے۔ گرمی دانوں کو صرف اور صرف 3 دن میں صحیح کر دیتی ہے۔ جو گرمی کی پت نکلتی ہے 3 دن کے اندر وہ پت ختم ہو جاتی ہے، اور آپ کو شدید گرمی میں بھی سکون اور راحت بخشتا ہے۔ اگر شدید گرمی کسی کو لگ رہی ہے تو وہ بھی اپنے جسم پہ پاؤڈر چھڑک سکتا ہے، اس کو فوراً سے ٹھنڈک کا احساس ہونے لگ جاتا ہے۔ اگر آپ اس کو گرمی دانوں کو صحیح کرنے کے لیے لگانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ پہلے نہائیں، اپنے آپ کو صحیح سے خشک کریں، اس کے بعد اپنے بدن پہ اس پاؤڈر کو چھڑکیں۔ اس پاؤڈر کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ 100% قدرتی ہے، آپ کی آنکھوں کے سامنے تیار ہوا ہے، اور آپ اس کو جب گھر میں اپنے ہاتھوں سے تیار کریں گے تو اگر خارش کر کر کے کوئی دانے پھٹ گئے، زخم بن گئے، کوئی شوگر کا پیشنٹ ہے تو وہ اس کو لگا سکتا ہے، یہ 100% سیف ہے، یہ اس کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچاتا۔ جبکہ مارکیٹ میں دیگر کیمیکل والے پاؤڈر ملتے ہیں، اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ اگر وہ غیر معیاری پاؤڈر ہوگا تو وہ زخم کو نقصان پہنچائے گا بجائے اس کے کہ فائدے پہنچانے کے۔ اس پاؤڈر کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ یہ زخموں کو بھی ٹھیک کرتا ہے۔ اگر آپ کو کوئی زخم ہے تو یہ آپ سیکاٹرین پاؤڈر جیسے لگاتے ہیں میڈیکل میں، اسی طرح سیکاٹرین پاؤڈر کی جگہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بے تحاشا فائدے ہیں، آپ اس کو کھا سکتے ہیں۔ یہ بواسیر کے لیے بھی بہترین دوائی ہے۔ میں آپ کو ایک ویڈیو بنا کے دکھاؤں گا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے بواسیر اس سے کیسے ختم کرنی ہے، تو یہ آپ خود سوچیں کہ بواسیر کے لیے بھی اندر جا کے اس کو کیور کرتی ہے، تو یہ بہترین چیز ہے۔ آپ اور پاؤڈر سے بچیں، اس کو لگائیں، اس کو بنائیں گھر میں۔ قیمت میں بھی یہ بہت کم ہے، اور بہت آسانی سے یہ پنساری کی دکان سے آپ کو سنگ جرات کا پتھر مل جاتا ہے۔ اگر آپ نے بچوں کو لگانا ہے تو آپ مینتھول نہ ڈالیں، آپ اس کو نارمل پاؤڈر بنا کے بھی یوز کر سکتے ہیں، جیسے ہم ڈیلی لائف میں نارمل پاؤڈر کو یوز کرتے ہیں۔ چھوٹے بچوں پہ اکثر ان کی مائیں جو پاؤڈر چھڑکتی ہیں، بچوں کو تو سینس نہیں ہوتی، وہ انہیل کر دیتے ہیں اس کو، تو یہ پاؤڈر آپ ڈالیں گے تو اگر یہ انہیل بھی ہو رہا ہے تو یہ اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، الٹا اس کو فائدہ پہنچائے گا۔ مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے اس کو انہیل کروانا ہے، مگر یہ ہے کہ اس کے بہت فوائد ہیں۔ یہ کوئی بھی ریئیکشن نہیں کرتا، اس کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ آپ کو گرمی زیادہ لگ رہی ہے تو آپ اس کو چھڑکیں گے تو یہ آپ کو فوراً ٹھنڈک کا احساس پہنچائے گا، گرمی کے اثرات کو ختم کرے گا۔ تو آپ اس کو دانوں پہ لگا سکتے ہیں، زخم پہ لگا سکتے ہیں، آپ اس کو کھا بھی سکتے ہیں، یہ آپ کو فائدہ دے گا، نقصان کوئی بھی نہیں دے گا۔ یہ بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ مرد، خواتین، بچے، بوڑھے سب اس کو اعتماد سے یوز کریں، یہ بہت ہی فائدہ مند، بہت زبردست چیز ہے۔ ہماری بہت جلد ویڈیو جو چہرے پہ دانے نکل آتے ہیں اس پر آنے والی ہے، تو جن دوستوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ کائنڈلی سبسکرائب کر دیں۔
ताकि इन तक हमारी अगली वीडियो आसानी से पहुंच सके और हमारी किसी भी दवाई से किसी को भी फ़ायदा हो तो अपने दोस्तों तक वह नुस्खा पहुँचाएँ ताकि उन सबको फ़ायदा हो, ताकि हमारे लिए आखरत का सामान बने। जज़ाकअल्लाह, अल्लाह हाफिज़।